السلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين صدق الله العظيم. سورۃ المطففین یہ مکی سورتوں میں سے ہے. اللہ تبارک و تعالی نے پہلی آیت میں فرمایا ویل للمطففین, ہلاکتی ہیں, بربادی ہے, خرابی ہے تطفیش کرنے والوں کے لیے. اب آگے فرمایا الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ, کہ جب وہ ناپ لیتے ہیں لوگوں سے تو پورا پورا لیتے ہیں, اور جب وہ ناپ کرتے ہیں یا وزن کرتے ہیں تو کمی کر کے دیتے ہیں. تخفیف کا اطلاق کس پر ہوتا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں لِكُلِّ شَيْءٍ وَفَاءٌ وَتَخْفِيفٌ, کہ ہلاکت اور بربادی جو ہے تخفیف ہر چیز میں ہے, چاہے کوئی بھی چیز ہو, کیس اس کا تعلق ہو یا نہ ہو, ہر چیز میں وفا ہے اور تخفیف ہے, کمی ہے اور پورا کرنا ہے. چاہے وہ کیل ہو یا ناپ ہو یا کچھ بھی ہو, تخفیف کا عذاب جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا کہ ہلاکت ہی ہے تخفیف کرنے والوں کے لیے, یعنی جو لوگ ناپ میں کمی کرتے ہیں یا وزن میں کمی کرتے ہیں, تو ایسی ہلاکت کن لوگوں کے لیے؟ تو یہ آیت عام ہے. جیسے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ لِكُلِّ شَيْءٍ وَفَاءٌ وَتَخْفِيفٌ, کہ ہر چیز میں وفا ہے اور تخفیف ہے, یعنی ہر چیز کے حقوق کو اپنے اپنے اعتبار سے ادا کرنا یہ اہم ہے, اور اگر ان میں حقوق میں کوئی کمی کی تو یہ بھی تخفیف میں داخل. حقوق دو طرف سے ہیں, ایک حقوق العباد ہیں اور ایک حقوق اللہ ہے. تو اللہ تعالیٰ کے حقوق میں کمی کرنا یہ بھی تخفیف ہے, اور فرمایا کہ بندوں کے حقوق میں کمی کرنا یہ بھی تخفیف ہے. تخفیف دونوں اعتبار سے, یعنی جس میں بہت بڑی وعید ہے کہ ان کے لیے بربادی ہے, خرابی ہے, ہلاکتیں ہیں, جو تخفیف کرنے والے ہیں. یعنی اب یہ تخفیف چاہے وہ بندوں کے اعتبار سے ہو یا خالق کے اعتبار سے ہو, دونوں کے اعتبار سے تخفیف شمار کیا جائے گا. مثلا ہر ایک انسان کا دوسرے کے ذمہ کوئی نہ کوئی حق ہے. ایک باپ کا اپنے اولاد کے متعلق حق ہے اور اولاد کے متعلق باپ کا حق ہے. ایسے شوہر کے کچھ حقوق بیوی کے ذمے ہیں اور بیوی کے ذمے کچھ شوہر کے حقوق ہیں, یا شوہر کے ذمے کوئی بیوی کے حقوق ہے. ایسے ہی بھائی کے حقوق دوسرے بھائی پر ہے, بہن کے حقوق دوسری بہن پر ہے, بھائی پر ہے. ہر ایک حقوق اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ہم تک پہنچا دیا. اب اگر وہ کسی کا حق دباتا ہے, کسی کا حق وہ ادا نہیں کرتا, تو وہ بھی تخفیف میں داخل ہے. یعنی اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے لیے بھی بڑی خرابی ہے, بڑی ہلاکت ہی ہے, نامرادی. ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کوئی حق میں کرنا, جیسے ایک مرا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ بیٹھے ہوئے تھے, ایک صحابی آئے نماز ادا کی, صحیح معنوں میں جو ہے ارکان تعدیل نہ ہو سکے, تعدیل ارکان نہ ہو سکے, تو آپ نے فرمایا اتففت, تو نے نماز میں تخفیف کی.
اب یہ تکسیب جو ہے اس کا عذاب غیل ہے، خرابی ہے، چاہے دنیا میں ہو یا آخرت میں ہو، جو بھی دوسرے کو ٹھوکوں کو ضائع کرتا ہے اس کا وبال دنیا میں بھی ہو اور آخرت میں بھی، ہر چیز میں اس کا تعلق ہے. اب ایک بھائی کا منشا یہ ہو کہ میرا بھائی میرے سارے حقوق ادا کرے، لیکن اس کے دل میں نہیں آتا کہ میرے بھائی کے ذمے جو میرے حقوق ہے وہ بھی میں ادا کروں. دنیا کا ہر انسان اپنے حقوق کا تو مطالبہ کرتا ہے کہ میرا یہ حق اس کے ذمے ہے، میرا حق اس کے ذمے ہے، لیکن میرے ذمے ان کا کیا حق ہے؟ اس سے ناواقف، اس سے کیا ہے؟ ناواقف ہے. تو یہی حال ہے کہ جب وہ کسی سے لیتا ہے تو پورا پورا لیتا ہے، اور جب دینے کی باری ہوتی ہے تو پھر کانٹا شروع کر دیتا ہے، ڈنڈی مارنا شروع کر دیتا ہے. ہاں، ایسے فرمائے کہ ان لوگوں کے لیے ہلاکتی ہے، ان لوگوں کے لیے ہلاکتی. اللہ تبارک و تعالیٰ حقوق اللہ، یعنی جس کا تعلق اللہ سے ہے، اللہ کے حقوق ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں گے تو اس کو معاف کر دیں گے اپنی مرضی کے مطابق. لیکن وہ حقوق جن کا تعلق بندوں سے ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ بغیر بندے کی اجازت کے معاف نہیں فرمائیں گے، معاف نہیں فرمائیں گے. معمولی معمولی حق، اس کی اجازت کے بغیر کوئی چیز اس کی استعمال کر لی، یہ معمولی اس کا حق تھا کہ بھائی اس کا حق یہ ہے اس چیز والے کا کہ اس کی اجازت لے کر اس کو استعمال کیا جائے، بغیر اذن کے، بغیر اجازت کے اس کی چیز استعمال کی ہے تو آخرت میں اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. یہ معمولی گناہ نہیں ہے، یہ تخفیف میں داخل ہے کہ اس نے اس کے حق کو ضائع کیا، کہ اس نے اس کی چپل بغیر اجازت کے پہن لی. اس کے لیے ویل ہے، دنیا میں بھی بربادی اور آخرت میں بھی بربادی. ایسے ایک ملازم نے کسی کا ملازمت اختیار کر لی اور یہ قرار پایا کہ 8 گھنٹے تمہیں ہماری یہاں ملازمت کرنی ہے، 1 گھنٹہ بیچ میں تمہیں وقفہ اور ریسیس دیا جائے گا، اس کے علاوہ اگر اس وقت میں سے کچھ وقت اپنے لیے نکالتا ہے، چاہے وہ موبائل دیکھنے میں یا اپنے دوستوں کے محفل میں یا ادھر ادھر، تو یہ بھی فرمائے کہ تخفیف میں داخل. یہاں تک حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ اگر اس وقت قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے تو یہ بھی اس کے لیے حرام ہے. کتنا بھاری مسئلہ ہو گیا کہ یہ اللہ کے حق کو ادا کر رہا ہے، لیکن فرمایا کہ اس اللہ کے حق کو ادا کرنے میں اس نے بندے کا حق کو ضائع کیا ہے، اللہ اس کو پسند نہیں فرماتا. ہاں، اجازت لے لی ہو، اجازت اس نے طلب کر لیا کہ میں جو ہے وقت فارغ ہو، کوئی کاروبار میں کوئی گراج نہ ہو، تو کیا اس وقت قرآن کریم کی تلاوت کر سکتا ہوں؟ کیا اس وقت نماز میں مشغول ہو سکتا ہوں؟ اگر اس کی اجازت ہے تو کوئی گناہ نہیں ہے، بلکہ بہت ثواب، کیونکہ اس نے اپنے سیٹ اور مالک کی اجازت کے ساتھ کیا ہے. اگر مالک کی اجازت کے بغیر یہ کرتا ہے تو پھر یہ بڑا گنہگار ہوگا، گناہ میں داخل ہوگا، تخفیف میں داخل ہوگا. ایسے حضرت مفتی صاحب نے فرمایا کہ کاروبار کے لائن سے، کاروبار کے لیے بینک کسی سے کوئی چیز خریدنے گیا تو فرمایا کہ اس میں بھی بہت زیادہ بھاؤ تال کو جو ہے یعنی مجبور کرنا ہے کہ بھاؤ بہت کم کر کے دیں، یہ بھی فرمایا کہ صحیح نہیں، یہ بھی تخفیف میں داخل ہے. اب اس ایسے وقت میں بہت مجبوریاں ہوتی ہیں کہ آدمی کاروبار لے کر بیٹھا ہے، بہت سارے لوازمات اس سے جڑے ہوئے ہیں، بڑی امیدوں کے بعد کوئی گراہک آتا ہے، اب اس کو آگے کا پلاننگ ہے کہ جیسے رقم اکٹھا ہو سامنے ویاپاری کو مجھے دینی ہے. اب ایسے وقت میں کوئی گراہک پہنچا اور اس نے بہت زیادہ اصرار کیا تو وہ چیز تو دے گا لیکن بغیر خوش دلی کے دے گا، خوش ہو کر نہیں دے گا، بہت زیادہ بھاؤ کرایا. ایک چپل سمجھ لو کہ 150 روپے قیمت لکھی ہوئی تھی، اب یہ پتا ہے کہ اس کو زیادہ زیادہ جو 120 روپے کی ملتی ہے، لیکن بہت زیادہ بھاؤ کرانا اور 120 پر آ کے کھڑے ہو جانا کہ 120 کی دینی ہو تو دو، ورنہ ہی میں تو یہ چلا. اب بیچارہ اس کو سامنے کا پیمنٹ کرنا ہے، اس کو ضرورت ہے، بڑی امید کر کے گھر آ گیا ہے، تو بیچارے سے چلو میں موڑی میں موڑی کر کے جو اس کو چپل دے دو. تو اب یہ چپل تو دے رہا ہے لیکن اس کے لوازمات جو تھے، دکان کے جو ضروریات تھیں اور اس کو سامنے جو پیمنٹ کرنا تھا اور کچھ نفع کی اس کی امید تھی، اس نفع کی امید کو جو اس کی جبرن اس کی زبردستی کی وجہ سے اس کے نفع کی امید ختم ہو گئی، تو اس نے جو اس کو ٹھیس اور تکلیف پہنچائی، یہ بھی فرما کے تصویر میں داخل. اس لیے ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ بڑے خوش ہوتے ہیں نرم بیچنے والے سے، نرم خریدنے والے سے، اور نرم دین کے معاملہ کرنے والے سے.
کیا مطلب؟ یعنی فرمایا کہ کوئی کاروبار کرتا ہے, کوئی چیز بیچ رہا ہے تو نرمی سے بیچے. سمجھ لو عید کا ماحول ہے, رمضان مبارک مہینہ چل رہا ہے, کوئی کپڑا خریدنے کے لیے آیا, اب اس کو پتا ہے کہ بھائی اس کی حیثیت جو ہے اتنی نہیں ہے, اب کپڑا اس کے بچے نے زیادہ اچھی قیمت والا پسند کیا تو پھر اس وقت ہی چھوڑیں کہ چلو یار بیچارہ اس کی اچھی عید بن جائے, چلو نفے کی کوئی امید نہیں رکھتا, جو مڑیا وہ دے دیں, اللہ مجھے اور برکت دے گا. ایسے اس کو خوش کر دیا. یہ معمولی خوش ہونا نہیں ہے, ہو سکتا ہے اس کی خوشی پر اللہ تعالیٰ خوش ہو کر اس کے کاروبار میں برکت داخل کر دے, برکت دے دے. ایسے جو ہے کوئی چھوٹا موٹا کاروبار لے کر بیٹھا ہے اور ہم چلے گئے اور بھاؤتال کرنے لگے اور بہت زیادہ اس کو مجبور کرنے لگے, فرمایا کہ بھی صحیح نہیں ہے, بلکہ چھوٹا موٹا کاروبار ہے, بڑی امید سے بیٹھا ہے تو اس نے جو بھاؤ لگایا, بھائی ایک قیمت کا جو ہے یہ چیز 150 روپے قیمت ہے, ارے کچھ کم کر دو, چلو لاسٹ تم کو 140 میں دے دیں گے, ٹھیک ہے چلو 140 کے اندر چلے, 5-10 روپے زیادہ دے بھی دیے تو سامنے یہ ہونا چاہیے میں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے سامنے والوں کو خوش کر دیا, بڑا کتنا خوش ہو جائے گا, کتنا اچھا گھر آ گیا کہ بیچارہ جو بغیر بھاؤ تاؤ کیے ہوئے جیسے میں نے کہا وہ لے کر چلا گیا, دل سے وہ دعا دے گا. کیا کرے گا؟ دل سے دعا دے گا. اور آدمی جو ہے جس کی بھاؤ تال کی عادت ہوتی ہے وہ ہر جگہ گھاٹا کھا کر آتا ہے. اب سامنے والوں کو پتا ہے یار اس کی بہت رکچر کرنے کی عادت ہے, چلو اس کو مال ایسے دکھاؤ, وہ پہلے سے بہت زیادہ کہہ دے گا. لیکن ہم نے جو یہ مزاج بنا لیا ہے کہ بھاؤ میں زیادہ رجک نہ ہو بلکہ نارمل جو ہمارے جو ہے نبی نے فرمایا کہ خریدنے والا بہترین وہ ہے کہ جو نرم مزاج والا ہو, نرمی کے ساتھ معاملہ اختیار کر لے گا, تو ایک مرتبہ ٹھگائے گا, دوسری مرتبہ ٹھگائے گا, لیکن تیسری مرتبہ نہیں ٹھگائے گا. دکان والا پہچان جائے گا بیچارہ کتنا اچھا گھر آ گیا, بھاؤ تاؤ نہیں کرتا, اس کو مناسب دام سے ہی دیا جائے, اس کو مناسب دام سے ہی دیا جائے. منشا یہ ہو کہ میرا اللہ کو راضی کرنے کے لیے کہ میرا اللہ فرماتے میں اس سے خوش ہوتا ہوں جو کاروبار کے لائن سے نرم ہو. کیا ہو؟ نرم ہو. یہ معمولی چیز نہیں ہے, ایسے ہی لین جو ہے قرض کا معاملہ ہے. ایک مرتبہ جو حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے کسی صحابی سے قرض تھا, ان کو لینا تھا, مسجد نبی میں دونوں کی ملاقات ہوئی, کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لاؤ بھائی میرے وہ رقم ہے مجھے دے دو, مجھے خاص ضرورت ہے, ابھی مجھے ضرورت ہے اس لیے آپ سے مطالبہ کر رہا ہوں. اب یہ جو ہے بات تھوڑی بلند ہو گئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حجر مبارکہ مسجد سے لگ کرتا, آپ جو بات تشریف لائے, فرمایا کہ آپ کیا بات ہے, آواز بلند ہو رہی ہے, فرمایا کہ اللہ کے رسول میرے ان کے پاس اتنی رقم لانے کی ہے, لیکن وہ جو ہے ابھی جانے سے انکار کرتا ہے, کہ میرے پاس اتنی رقم ہے آپ اس کو قبول کر لیجئے, بعد میں آپ کو دے دوں گا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے کال آدھا کر دو. کیا کر دو؟ آدھا کر دو. اب اللہ کے رسول جانتے تھے کہ سامنے والے کی پوزیشن کیا ہے, اور کعب کی پوزیشن بھی اللہ کے رسول جانتے تھے کہ یہ کتنا صاحب حیثیت آدمی ہے. اگر تو آدھا کرتا ہے تو تیرا کچھ بگڑے گا نہیں, لیکن سامنے والا کتنا خوش ہو جائے گا. پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو دین کے معاملے میں اثر کرتا ہے اللہ کے رسول اللہ اسے بہت خوش ہوتے ہیں. تو اسی وقت کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمایا کہ ہاں بھائی میں نے تجھے کیا انپست یا ایسا کوئی لفظ ہے کہ میں نے آدھا کر لیا, چل آدھا ہی مجھے دے دے, آدھا ہی مجھے دے دے. تو قرض کے لائن کے حساب سے بھی جس کو قرض دیا ہے اس کو بھی تھوڑی ڈھیل دینی چاہیے, قسط طے کر دینی چاہیے کہ چلو بھائی ایک ساتھ نہیں دے سکتا تو دھیرے دھیرے تھوڑے تھوڑے کر کے مجھے یہ رقم پہنچا دینا, یہ رقم جو ہے مجھے دے دینا. لیکن کسی کو مجبور کرنا یہ شریعت اس کو پسند نہیں کرتی, شریعت اس کو پسند نہیں کرتی. ایسے جو ہے شوہر کے حقوق کچھ بیویوں کے ذمے ہیں, عورتوں کے ذمے ہیں. مرد یہ چاہتا ہے کہ میری بیوی میرے سارے حقوق ادا کریں, لیکن مرد نہیں چاہتا کہ میں بھی میرے جتنے حقوق اپنی بیوی کو ادا کروں. اگر جو اس نے اپنے سارے حقوق کا تو مطالبہ اپنی بیوی سے کیا, لیکن بیوی اپنے کوئی حق کا مطالبہ کرتی ہے تو فوراً جو ہے غصے ہو جاتا ہے کہ تیرا کون سا حق ہے. نہیں میرے محترم دوستو, یہ تفسیر میں داخل ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ناراضگی کو کھینچتا ہے. تصفیف کی سب سے بڑی جو ہے گناہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم میں پایا جاتا تھا کہ وہ ہر چیز میں تصفیف کرتے تھے. کسی کے ذمے اپنا کوئی حق ہو تو اس کو پورا پورا وصول کرنا, لیکن کوئی اور سامنے والا کا حق اس کے ذمے تو اس میں کمی کر کے دینا. شعیب علیہ السلام کی قوم کی یہ عادت تھی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری قوم کو جو آگ کے انگاروں کے ذریعے ختم کر دیا, آگ کے انگاروں کے ذریعے ختم کر دیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے آسمان سے انگارے برسائے اور پوری قوم کو برباد کر دیا. اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں, بہت ضروری ہے کہ اگر ہم ویل سے بچنا چاہتے ہیں, بربادی سے بچنا چاہتے ہیں, تو ہر ایک کے حق کو ادا کریں. میرے پڑوسی کا بھی میرے ذمہ حق ہے, ولی جاری کا علیہ کا حق کن, پڑوسی کا بھی حق ہے, ولی جسدی کا علیہ کا حق کن, جسم کا بھی حق ہے,
رات کو بارہ بارہ ایک ایک بجے تک بیٹھے رہنا سونا نہ سونا نہیں, فرمایا کہ یہ بھی تصویر میں داخل ہے کہ تو تیرے جسم کے ساتھ ظلم کر رہا ہے, اس کا حق تو نے ادا نہیں کیا, اس کی وجہ سے آخر کو تجھے پوچھا جائے گا کہ تیرا جسم کا حق تھا کہ رات کو اس کو جلدی سلانے پر مجبور کر دیتا, تو نے اس کو رات کو جلدی نہیں سلایا, اس کو تکلیف پہنچائی, یہ بھی آخر کو پوچھا جائے گا. کتنا زبردست معاملہ ہے. میرا ایک مزاج ہو, ہم ہر ایک ساتھی, یعنی میں اپنے آپ کو سب کو کہہ رہا ہوں میرا ایک مزاج ہو کہ میں اپنے پڑوسی کے بھی حق کو ادا کرنے والا ہوں, اپنے بچوں کے بھی حق کو ادا کروں, اپنی بیوی کے حق کو بھی ادا کروں, اپنے جو گھرات ہیں ان کے بھی حق کو ادا کروں, اور ہر ایک کے حق کو ادا کروں, میں تمام مخلوق کے حق کو بھی ادا کروں, میرے خالق کو بھی حق کو ادا کروں. میرے محترم دوست بزرگوں, جب ہر ایک کے حق کو ادا کرے گا پھر یہ ویل کی فہرست سے نکل جائے گا, ویل کی فہرست سے نکل جائے گا. اور فرمایا کہ یہ چیزیں کون کرتا ہے, کہ ایسے لوگ کرتے ہیں, الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم, یہ لوگ جو ہے نا اصل میں آخرت کا استقدار نہیں رکھتے ہیں, آخرت کے بارے میں ان کا یقین نہیں کہ ہمیں دوبارہ کھڑا ہونا ہے, اللہ کو حساب و کتاب دینا ہے, اللہ کے پاس ہمیں جو حاضری دینی ہے, نانا اعمال ہمارا دیکھا جائے گا. یہ ایسے لوگ ہیں جو تکذیب کرنے والے ہیں, وہ ایک تو ایک آخرت کی تکذیب کرتے ہیں, جھٹلاتے ہیں, مانتے نہیں ہیں, اور دوسرے یہ کہ وہ یقین نہیں رکھتا. کیا نہیں رکھتا؟ یقین نہیں رکھتا. میرے محترم دوست بزرگو, اس کا استظہار, اس کا یقین اپنے دل میں پیدا کرنا بہت ضروری ہے. ذرا سے بھی کچھ غلطی ہونے پائے تو فوراً میرا اللہ کا استظہار, میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, مجھے کل قیامت پہ جانا ہے, اللہ کے سامنے میرے کھڑا ہونا ہے, اس کا مجھے حساب دینا ہے, میں نے میرے بھائی سے 100 روپے زیادہ وصول کر لیے لیکن آخرت میں مجھے 100 روپے کے بدلے میں کتنا سارا دینا پڑے گا, کتنا سارا دینا پڑے گا. میں نے اپنے وراثت کے حق میں میری بہن کو میں نے محروم کر دیا, 5-10 ہزار کا یا 1-2 لاکھ کا مسئلہ تھا, لیکن میں نے اپنے بچوں کی خاطر میری بہن کو اپنے حصے سے محروم کر دیا, اب میں آخر میں میرے اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا, میرے اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا. میرے محترم دوست بزرگوں, جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے دوسرے کے حقوق کو ادا کرتا ہے, اللہ لوگوں کو متوجہ کرتا ہے کہ اس کے حق کو ادا کرے, اور اللہ تبارک تعالیٰ توفیق عطا فرماتے کہ اللہ کے سارے حقوق کو ادا کرتا ہے, کتنی بڑی بات. اور ایسے میرے محترم دوست بزرگوں, جو چھوٹے موٹے کاروبار کرنے والا ہے اس کے ساتھ تو اتنا نرم کا معاملہ ہو کہ اس نے اگر کہا کہ بھائی 15 روپے ہوئے تو اس کو 20 روپے دے دو, 2-4 روپے زیادہ دے دو, 2-4 روپے کا مسئلہ نہیں ہے, اس کے پورے گھر کا مسئلہ ہے. بیچاری مجبوری کے عالم میں جو ایک عورت بیوہ عورت کاروبار کرنے بیٹھی ہیں, سبزی بیچتی ہیں, پتہ نہیں چارہ بیچتی ہیں, کیا بیچتی ہیں, ایک مجبوری وہاں تک اس کو پہنچا گئی ہے. اب ایسے تو نہیں, بلکہ معاملات میں جو خریدنے میں جو ہے بہت زیادہ نرمی کا معاملہ کر کے 2-5 روپے اس کو زیادہ دے دیے, واللہ کہتا ہوں دل سے دعا کریں گے کہ اللہ کتنا اچھا بندہ ہے, اللہ تو اس کی ضرورت کو پورا کر. یہ معمولی چیز نہیں ہے میرے بزرگوں, یہ بہت بڑی چیز ہے. ایسے اعمال ہیں جو اللہ کے ولیوں کی سب میں شامل کرتا ہے. کتنی بڑی بڑی لمبی نمازیں پڑھ لو لیکن اگر حقوق کے اعتبار سے زیرو ہے, معاملات کے اعتبار سے زیرو ہے, اور اخلاق کے اعتبار سے زیرو ہے, تو میرے محترم دوست بزرگ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عبادت پر اتنے خوش نہیں ہوں گے جتنا ایک بندہ بندوں کے حقوق کو ادا کر کے اللہ کے حق کو ادا کر رہا, اللہ اس سے خوش ہوں. اس لیے فرمایا نا کہ ایک آدمی جو ہے کیا کرتا ہے, 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھتا ہے, فرائض اللہ کے ادا کرتا ہے, واجبات ادا کرتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو نفلے ہیں اس کو پورا نہیں کرتا. لیکن ہاں سخی ہے, کیا ہے, سخی ہے. اور ایک آدمی اس کے مقابل میں بخیل ہے لیکن بہت زیادہ عبادت گزار ہے, تہجد گزار ہے, بہت بڑا پابند ہے, لیکن فرمائے کہ بخل اس کو جہنم تک پہنچا دے گا اور یہ سخاوت اس کو جنت تک پہنچا دے گا. اس لیے میرے بزرگوں, ہمارے یہ مزاج, ہمارا اندر یہ چیز پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ہر ایک کے حق کو جان جان کر اس کو ادا کریں. میرے اگر ایک کا بھی حق میرے ذمہ باقی رہ گیا, پتہ نہیں آخرت میں میرے ساتھ کیا حشر ہوگا. یہ ایک واقعہ ہے, جیسے میں ایک مرتبہ جو ہے جمال پور سے جا رہا تھا, رکشہ کرائے میں نے, تو کچھ کرایہ 17 روپے ہوا یا 23 روپے ایسے کچھ ہوا, میں نے میٹر میں دیکھ لیا, اس نے کہا بھائی 25 روپے کرایہ, میں نے کہا بھائی میٹر میں تو بتلا 23 روپے, آپ 25 روپے مانگتے ہو کہ چلو چھوڑو مولانا نہیں لینا, میں نے کہا تو کہ نہیں لینا, اس نے کہا تم دواخانوں میں جاتے ہو اور جیسا ڈاکٹر کہتا ہے ویسے کر لیتا ہوں, 2 روپے زیادہ تم سے مانگ لے تو کون سا بڑا ہم نے جو تم پر ظلم کر دیا, آج میں بڑے پریشان تھا اور میرے پاس چھوٹے بھی نہیں تھے اس لیے 2 روپے تم سے زیادہ مانگ لیے, 23 کی جگہ 25 مانگ لیے, تو مولانا ہم پر اگر 2 روپے آپ زیادہ دیتے تو کیا ہو جاتا. پھر باقی مجھے احساس ہوا, میں نے کیا
गलती हो गई मेरे से, माफ कर दे, 25 रुपए बल्कि 30 रुपए रख ले, लेकिन नहीं हमें जो बस 2 रुपए छूटे ना वही चाहिए। लेकिन फिर मैंने तजुर्बा किया कि वाकई ऐसा होता है, बाद में मजबूर आदमी होता है उसको 2-5 रुपए ज्यादा कर देती है तो बहुत ज्यादा खुश होता है। जैसे एक मरतबा जो फुग्गे बेचने वाली जो एक आई लेडीज जो हमारे घर पर यहाँ पर, तो एक फुग्गा 5 रुपए की दे रही थी, मैंने 2 फुग्गे लिए और फिर 20 रुपए उसको दे दिए। और वो तख्ती की तक बड़ी उम्र की थी, ऐसे एक बच्चा गोद में भी था, तख्ती की तख्ती रह गई कि मैं पूरे महल्ले में फिर एक फुग्गा भी मेरा नहीं बेचा, तुमने जो है 2 फुग्गे लिए और मुझे 20 रुपए दे दिए। आंखों में से उसका आंसू जैसे आ गए कि भगवान तुम्हारा भला करे, ये लफ्ज उसने निकाले। तो मेरे बुजुर्ग को ये 2-5 रुपए का सवाल नहीं, उसकी जिंदगी का सवाल होता है। बस मतलब उसके दिल की ऐसी दुआ निकल जाती है कि अल्लाह ताला हमारे मतलब को दरवाजे खोल देता है। अल्लाह हम तमाम को उसके तौफीक अता फरमाए। वैलुल लिल मुतफ्फिफीन, हलाकती है तख्फीफ करने वालों के लिए कि जो लोग जब नापते हैं, माप कर लेते हैं लोगों से तो पूरा पूरा लेते हैं कि भाई कम नहीं होना चाहिए, बल्कि ज्यादा ही डाल देते हैं। आलू लेने गए तो भाई एक और डाल देते हैं, ये मस्तूरात की आमतन आदत होती है, ऐसा नहीं करना चाहिए। जितना होता है माप पे इतना लो, इस ज्यादा लेने पर कहीं ऐसा ना कल्ला नाराज हो जाए और घर में अज़ाब पैदा हो जाए। भाव ताल भी ज्यादा नहीं कराना चाहिए, हम अगर जो है ज्यादा भाव भी नहीं करेंगे और लेने वाला भी ज्यादा भाव नहीं करेगा तो घराज भी खुद को समझ जाएगा यार ज्यादा उनके वहां भाव नहीं होता, क्योंकि आजकल के घराज वो होशियार होते, एक जगह नहीं जाते बल्कि बहुत सी जगह जाते हैं, भाव कराते हैं। तो जहां भाव उसको मुनासिब लगता है तो फिर वो बार बार वहीं से खरीदता है, तो कारोबार करने वाला का भी फायदा है और फिर खरीदने वाले का भी क्या है फायदा, शरीयत पर अमल करने से कितना बड़ा फायदा होता है। खैर, वइदा कालूहुम औ वज़नूहुम युख्सिरून, और जब माफ कर देते हैं, माफ कर लेते हैं या वजन करके लेते हैं तो अरे, वइदा कालूहुम जब नाप कर देते हैं या वजन करके देते हैं, वहुम औ वज़नूहुम युख्सिरून, कमी करके देते हैं, क्या करके देते हैं, कमी करके देते। अल्लाह हिफाज़त फरमाए। अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वालों को तो बचाया है, लेकिन बहुत से गैर वाले देखे कि पता नहीं मिकनातीस नीचे चौटा देते और पता नहीं क्या क्या करते हैं, हालांकि जो है थोड़े से फायदे के लिए आखिर का कितना बड़ा नुकसान करते हैं। अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून, सुन लीजिए उन लोगों का, ये लोग जो है गुमान करते हैं कि बेशक ये लोग दोबारा उठाए नहीं जाएंगे। अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून, कि ये लोग गुमान नहीं करते हैं कि बेशक दोबारा उठाए जाएंगे। यौम अज़ीम, बहुत भारी सख्त दिन में, यौम यकूमुन नास लिरब्बिल आलमीन, उस दिन लोग रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे। मामूली आयत नहीं है, बड़ी जबरदस्त आयत है। हमारे फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाता, नमाज पढ़ा रहे थे और ये आयत आ गई, यौम यकूमुन नास लिरब्बिल आलमीन, वो दिन ऐसा दिन होगा कि जिस दिन लोग रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे। खड़ा क्यों होना है, पूरी जिंदगी का हिसाब देना है। हमारे फारूक रजी अल्लाह तआला ने इतना रोए, इतना रोए, इतना रोए कि नमाज नहीं पढ़ाए, यहां तक के नीचे गए, नमाज में नीचे गए। ये अल्लाह वाले थे कि जिनके बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया कि जन्नती है, बल्कि उनकी हयाती में हमारे नबी साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो मैंने सफेद एक बहुत एक मोती का महल देखा, और फरमाया कुछ किसका बताऊं। फिर हमारे फारूक रजी अल्लाह तआला की तरफ इशारा करता है, हमारे फारूक का बताओ कितनी बड़ी सआदत वाला है। आपने फरमाया कि अगर मेरे बाद कोई नबी होते हो तो उमर फारूक होते रजी अल्लाह तआला, लेकिन फिर भी फरमाया कितने रोते, कितने डरते थे। बताओ खौफ डर हमारे अंदर है, पैदा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अल्लाह तआला इंतजार अदा फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला हमसे हर एक के हक को अदा कराए, जब हमारा आखिरी वक्त है इस हाल में आए कि किसी का हक हमारे जिम्मे बाकी ना हो। अल्लाह तबारक व तआला के भी हक हम से अदा हो और उम्मत के भी हक हम से अदा हो। अल्लाह तआला के अनुसरण से ज्यादा अमल की तौफीक अता بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله وحده لا شريك له اخر محمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ولانا محمد وبارك وسلم اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطى لما منعت ولا ينفع ذا الجد من تجد اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم حاسبنا حسابي يسيرا اللهم حاسبنا حسابي يسيرا اللهم حاسبنا حسابي يسيرا اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا ارحم الراحمين ويا اكرم الاكرمين ويا ذا الجلال والاكرام ويا ذا القوه المتين اي الله بشرم بہت بڑے گنہ گار ہیں अल्लाह बेशक बहुत बड़े आपके मुजरिम बनते हैं, अल्लाह हम तो किसी का हक सही मानो अदा ही नहीं कर सकते।
اللہ پاک آپ کے حق میں بھی ہم کمی کرتے ہیں اور بندوں کے حقوق میں تو پتہ نہیں ہم سے کتنی ساری کوتاہیاں اور کمیاں ہوتی ہیں. اے اللہ بربادی سے اور خرابی سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ آپ نے تو فرما دیا کہ تقسیم والوں کے لیے بہت بڑی بربادی ہے. اے میرے مولا اس بربادی سے ہمیں نجات عطا فرما. اے اللہ ہمیں ایسی توفیق عطا فرما کہ آپ کے جو حقوق ہمارے ذمے ہیں ہر حقوق کو ہم صحیح معنوں میں ادا کرنے والے ہوں, کوئی حق ہم سے ضائع نہ ہونے والا ہو. اور اے اللہ جتنے بھی ہمارے ذمے لوگوں کے بندوں کے حقوق ہیں اے اللہ ان کے ہر ایک کے حق کو ہم ادا کرنے والے ہوں, ایسے فیصلے فرما. اے اللہ ہمیں آخرت کا انتظار نصیب فرما. اے اللہ آپ کے پاس حاضری کا یقین نصیب فرما. اے اللہ دنیا کی محبت سے ہمیں بچا لے. اے اللہ دنیا کی محبت ہمیں ہر چیز سے روکتی ہے. اے اللہ یہ دنیا کی محبت ہمیں اپنی بہنوں کو وراثت کا حق دینے سے روکتی ہے. اے اللہ یہ دنیا کی محبت اپنے بھائیوں کو حق دینے سے روکتی ہے. اور میرے مولا آپ کی محبت عطا فرما, آخرت کی محبت نصیب فرما. اے اللہ آخرت کا انتظار نصیب فرما. اے اللہ آپ کے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پکی محبت نصیب فرما. اے اللہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے. اے اللہ دنیا کی گلی والی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے. اے اللہ دنیا آخرت کے ساتھ بہت دے لیکن اے اللہ دنیا کی محبت سے ہمارے دلوں کو پاک صاف فرما. اے اللہ آپ کے ذکر کی حلاوت نصیب فرما. اے اللہ آپ کے ذکر کی قیمت ہمیں نصیب سمجھا دے. اے اللہ قرآن کریم کی تلاوت کی حلاوت نصیب فرما. اے اللہ نمازوں کی حلاوت نصیب فرما. اے اللہ صدقوں کی حلاوت نصیب فرما. ہر کار خیر کی اللہ حلاوت نصیب فرما. او میرے مولا ہمیں اپنا بنا لے. اے اللہ گیاروں کے بننے سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے بن جائیے. اے اللہ آپ ہمیں اپنا بنا لیجیے. اے اللہ ہمیں اپنے مخصوص بندوں میں شامل فرما لیجیے, اپنے مخلص بندوں میں شامل فرما لیجیے. اے اللہ ہمیں آپ کے ولیوں میں شامل فرما لیجیے. اے اللہ ہمارے لیے اعلان ہو جائے اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اے اللہ ہم تو دنیا بکتے بکتے دنیا کے دیوانے ہو گئے ہیں, دنیا کے غلام ہو گئے ہیں. اے اللہ پتہ نہیں آپ کی غلامی کب نصیب ہوگی, آپ کے حبیب کی غلامی کب نصیب ہوگی. اے اللہ اس عظیم مجلس کی برکت سے آپ کی غلامی نصیب فرما. اے اللہ آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے سچائی عشق نصیب فرما دے. اے میرے مولا ہم تمام کی جائز ضروریات کو پورا فرما. اے اللہ ہمیں بہترین کاروبار کرنے والا بنا. اے اللہ آپ کے پیارے حبیب نے فرمایا التاجر صدوق الامین مع الانبیاء والصدیقین, سچے امانت دار تاجر صدیقان اور انبیاء کے ساتھ ہوں گے. اے اللہ ہمیں اپنے کاروبار نصیب فرما, برکتوں والا کاروبار نصیب فرما. اے اللہ امانت داری کے ساتھ اور سچائی کے ساتھ کاروبار کرنے کی توفیق عطا فرما. اگر اللہ ہم ملازم ہیں تو اللہ ملازم ہمیں عزت عطا فرما, برکتوں والی عافیت والی ملازمت نصیب فرما. اور اللہ ملازمت صحیح معنی میں حقوق کی رعایت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اس مجلس سے کسی کو محروم نہ فرمانا, ہر ایک کو قبول فرما لیں, ان کی نسلوں کو قبول فرما, ان کے بچوں کو قبول فرما. اے اللہ دونوں جہاں کی سعادت نصیب فرما, دنیا کی زندگی بھی اے اللہ اطمینان والی بنا, اور آخرت کے محدود زندگی میں اے اللہ کا دیدار نصیب فرما, جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرما. اے اللہ ہماری دعاؤں کو آپ کے فضل کرم سے محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم کے تصرف میں قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.